قديرا عالما مدبرا سميعا بصيرا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولا نذير له ولا مثل له ولا مثال له. الحمد لله الذي خلق فسوى والذي قدر الذي ليس كمثله شيء وهو السميع البصير. الحمد لله الذي لا يرجى لكشف الشدائد إلا هو ولا يدعى لرفع المكائد إلا هو وما مطلوب المرسلين في الدورين إلا هو. المخلوق كلهم ضعفاء لا قوي إلا هو والناس كلهم نماز پر لاؤ. جو لوگ دین کے کسی بھی شعبے سے منسلک نہیں ہیں ان
کو دین کے کسی نہ کسی شعبے سے منسلک کرو، اس لیے اللہ تبارک و تعالی نے ہمارا انتخاب کیا ہے بطور مسلمان اور بطور امت محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم۔ تو اللہ تبارک و تعالی نے ہمیں اس امت میں لایا ہے، کس لیے لایا ہے؟ تأمرون بالمعروف وتنہون عن المنکر وتؤمنون باللہ، لوگوں کو بھلی بات سکھانے کے لیے، برائی سے روکنے کے لیے، اور ہر اس چیز سے روکنے کے لیے جسے اللہ نے روکا ہے، اور ہر اس چیز کو منع کرنے کے لیے جسے اللہ نے ہمیں منع کیا ہے یا انسانیت کو منع کیا ہے۔ یہ ہمارا مقصد پیدائش ہے اور یہ ہمارا مقصد ہے اس امت میں لانے کا۔ اللہ تبارک و تعالی نے ہمیں اس امت میں لایا ہے تو بنا کہے، بنا بتائے اور بنا کسی درخواست کے اللہ نے ہمیں اس امت میں لایا ہے۔ اللہ تبارک و تعالی نے امت محمدیہ صلی اللہ علیہ وسلم کا انتخاب کیا ہے، اور خود قرآن میں فرمایا ہو اجتباکم وما جعل علیکم فی الدین من حرج، اے امت محمدیہ صلی اللہ علیہ وسلم، میں نے تمہیں یہاں چن کر کے لایا، اور چننے کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ اگر ہمیں کسی دکاندار کے پاس سے پیاز لینے ہوں، آلو لینے ہوں، یا ٹماٹر لینے ہوں، یا کوئی بھی چیز لینی ہو، تو جب ہم وہ چیز جب ہمیں لینی ہوتی ہے تو ہم ترازو کے اندر اچھے اچھے آلو رکھتے ہیں، اچھے اچھے ٹماٹر رکھتے ہیں، اچھے اچھے بیگن رکھتے ہیں، اچھے اچھے جو ہے جو بھی چیز لینی ہوتی ہو لینی ہو، اچھے اچھے انگور رکھتے ہیں، اچھے اچھے انار رکھتے ہیں، جس بھی قسم کی چیز ہمیں لینی ہو تو اچھا انتخاب ہم کرتے ہیں اور علیحدہ سے ترازو میں رکھ دیتے ہیں، اور جو ٹماٹر، جو انار، جو انگور خراب ہوں، جو آلو خراب ہوں، ان کو یا تو دکاندار ہی پھینک دیتا ہے یا یہ گاہک ہی ان کو سائڈ پہ کر دیتا ہے۔ تو اس طریقے سے اللہ تبارک و تعالی نے گویا کہ مثال کے ذریعے سے ایسے ہی سمجھا جا سکتا ہے کہ اللہ تبارک و تعالی نے ہمارا انتخاب بھی اسی طرح کیا ہے، اور ہمیں چن چن کر کے اس امت کے لیے لایا ہے۔ اور چن چن کر لانے کا مقصد کیا تھا؟ مخرجت للناس تامرون بالمعروف وتنهون عن المنکر وتؤمنون باللہ، خود بھی اللہ پر ایمان لاؤ، لوگوں کو بھی بھلائی کی تلقین کرو، خود بھی برائی سے روکو، لوگوں کو بھی برائی سے روکو، خود بھی ایمان پر قائم رہو اور لوگوں کو بھی ایمان کی دعوت دو اور انہیں بھی ایمان پر قائم رکھو۔ یہ ہمارا کام ہے، یہ ہماری ذمہ داری ہے۔ اللہ تبارک و تعالی ایک حدیث قدسی کے اندر فرماتے ہیں کنت کنزا مخفیا فاحببت ان اذکر فخلقت الخلق، اللہ تعالی اپنے بارے میں فرماتے ہیں کہ میں ایک چھپا ہوا خزانہ تھا، میں ایک پوشیدہ خزانہ تھا اور میرا کسی کو علم نہیں تھا۔ کنت کنزا مخفیا، میں ایک چھپا ہوا خزانہ تھا، فاحببت ان اذکر، میں نے چاہا میرا تعارف ہو جائے، میں نے چاہا میرا ذکر ہو جائے، میں نے چاہا میری ثنا ہو جائے، میں نے چاہا میری حمد ہو جائے، میں نے چاہا میری تعریف ہو جائے، میں نے چاہا لوگوں میں میں عام ہو جاؤں اور میرا ذکر ہر زبان پہ ہو جائے۔ فخلقت الخلق، تو میں نے انسانیت کو پیدا کرنا شروع کر دیا۔ اللہ فرماتے ہیں ایک چھپا ہوا خزانہ تھا، کائنات کی کوئی چیز وجود میں نہیں تھی، تو جب میں نے چاہا کہ میرا تعارف ہو جائے تو میں نے انسانیت کو پیدا کیا اپنے تعارف میں۔ فخلقت الخلق، میں نے مخلوقات کو پیدا کرنا شروع کر دیا، کس لیے؟ اللہ تبارک و تعالیٰ کے تعارف کے لیے۔ تو ہماری پیدائش اللہ تبارک و تعالیٰ کے تعارف کے لیے، اس لیے اللہ نے قرآن میں بھی فرمایا ہے وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون، کہ ہم نے جنات اور انسانوں کو محض رب کی عبادت کے لیے پیدا کیا ہے، محض اپنی عبادت کے لیے پیدا کیا ہے۔ اور عبادت، اللہ کی عبادت بھی گویا اللہ کا تعارف ہے، لوگوں سے اللہ کا تعارف کروانا ہے، اسی لیے اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہمارا انتخاب کیا ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کو کوئی اور مقصد نہیں تھا، اللہ تبارک و تعالیٰ کو آسمانوں میں لینڈر نہیں ڈالنا تھا، اللہ تبارک و تعالیٰ کو زمین نہیں بنانی تھی، اللہ تبارک و تعالیٰ کو یہ ساری چیزیں نہیں بنانی تھی کہ اس کو مزدوروں کی ضرورت تھی، اس کو لیبر کی ضرورت تھی، اور اللہ تبارک و تعالیٰ کے پاس کوئی لیبر یا مزدور نہیں تھی، تو انسانوں کو پیدا کر کے اس نے اپنی مزدوری بنوائی، مزدور بنائے یا اپنی لیبر بنائی، اللہ تبارک و تعالیٰ کا یہ منشا نہیں ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ ایک حدیث قدسی کے اندر فرماتے ہیں یا عبادی انی لم اخلقکم لاستکثر منکم من قلہ،
ولا لأستأنس بكم من وحشة ولا لأستعين بكم على أمر قد عجزت عنه. اے میرے بندو، میں نے تمہیں اس لیے پیدا کیا ہے، لم اخلقکم لأستكثر بكم من قلة، کہ دنیا میں میرا جی نہیں لگتا تھا اور دنیا میں میری مخلوقات کم تھی. اللہ تعالیٰ خود فرماتے ہیں، اے میرے بندو، میں نے تمہیں اس لیے پیدا نہیں کیا، لأستكثر بكم من قلة، دنیا میں مخلوقات کم تھی تو میں پیدا تمہیں پیدا کر کے اور مخلوقات کو مزید بڑھاتا. ایسی بات نہیں، دنیا میں تو کروڑوں قسم کی مخلوق ہے، 70,000 قسم کی مخلوق دریافت ہو گئی ہے، اور جو لوگوں کی نظروں سے غائب ہے، جو سائنسدانوں کی نظروں سے غائب ہے، جو انسانوں کی نظروں سے غائب ہے، جو ماں انسانوں کی نظروں سے ماورا ہے، وہ کتنی ہوگی؟ وہ اس کا علم تو اللہ ہی کو ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ سے ایک مرتبہ موسیٰ علیہ السلام نے پوچھا تھا، اے اللہ، اگر زمین اور آسمان تیرا کہنا نہ مانے تو تو کیا کرے گا؟ موسیٰ علیہ السلام نے اللہ تعالیٰ سے پوچھا، اے اللہ، اگر یہ زمین تیری نافرمانی کرے، یہ آسمان تیری نافرمانی کرے تو تو کیا کرے گا؟ اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا تھا، اے موسیٰ علیہ السلام، میں ان کے اوپر ایک جانور کو مسلط کروں گا جو ان ساتوں آسمانوں اور ساتوں زمینوں کو ایک ہی لقمے میں کھا جائے گا، ایک ہی لقمے میں کھا جائے گا. یہ ہے اللہ کی مخلوق. موسیٰ علیہ السلام نے اللہ سے پوچھا، یا اللہ، ایسا جانور جو ساتوں آسمانوں ساتوں زمینوں کو ایک ہی لقمے میں کھا لے، وہ کہاں ہے اور وہ چراگاہ کیسے، وہ کہاں ہے؟ تو اللہ تبارک، وہ کتنا جانور ہوگا؟ تو اللہ تبارک و تعالی نے موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام سے فرمایا، راعین تو راعیہا، میں وہ میرا ایک جانور ہے جسے میں نے بنایا ہے، اور وہ میں نے ایک چراگاہ میں رکھا ہے جہاں چر رہا ہے، جہاں وہ گھاس کھا رہا ہے. ایسا جانور کہ جو ساتوں آسمان اور ساتوں زمین کو ایک لقمے کے اندر نگل لے، ایک لقمے میں کھا جائے. اتنی بڑی اللہ کی مخلوق، اتنی بڑی اللہ کی مخلوق ہے دنیا کے اندر، اور جو دنیا سے چھپی ہوئی مخلوقات ہیں. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم معراج پہ تشریف لے گئے تو ایک جماعت کو دیکھا، وہ جا رہی ہے، فرشتوں کی جماعت جا رہی ہے، جا رہی ہے، جا رہی ہے، چل رہی ہے، اور اس کا نہ اینڈ پتا ہے اور نہ اس کی ابتدا پتا ہے کہ یہ نکل کہاں سے رہی ہے اور جا کہاں رہی ہے. نبی اکرم صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم نے حضرت جبرائیل علیہ الصلوۃ والسلام سے پوچھا، اے جبرائیل علیہ الصلوۃ والسلام، یہ کون سی جماعت ہے، یہ کہاں جا رہی ہے؟ تو جبرائیل علیہ السلام نے فرمایا، اے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم، یہ فرشتوں کی ایک جماعت ہے، جب سے میں آیا ہوں میں بھی اسے چلتا ہوا دیکھ رہا ہوں، مجھے بھی اس کی ابتدا کا کوئی علم نہیں اور اس کی انتہا کا کوئی علم نہیں ہے. یہ مخلوقات ہیں دنیا کے اندر، اتنی مخلوقات ہیں دنیا کے اندر کہ انسان اگر صرف ستاروں، سیاروں اور یہ جو غیر ذوی العقول چیزیں ہیں، اگر انسان ان کو شمار کرنا چاہے تو ساری انسانیت کو کئی ارب سال لگیں گے ان سورج، ستاروں، سیاروں کو گننے میں، کئی ارب، کئی خرب سال لگیں گے صرف ان سورج، اگر ان کے نام رکھ لیں ہم، فرضی نام، سورج، ستارہ، سیارہ، کہکشاں وغیرہ، جو بھی ہم نام تصور کر لیں اور پھر ان کو گننا چاہیں، تو کئی ارب، کئی خرب سال انسانوں کو صرف ستاروں کو گننے میں لگیں گے، اور ساری انسانیت، اتنی مخلوقات ہیں اللہ تبارک و تعالیٰ کی. تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہمیں بھی ان میں ایک مخلوق بنایا ہے، اور لیکن ہمیں بنایا ہے وَلَقَدْ كَرَّمْنَا بَنِي آدَم، ہم نے انسان کو مکرم بنایا ہے. تو ایک مخلوقات ان مخلوقات میں سے ہم بھی ہیں. تو اللہ تبارک و تعالیٰ ہم سے کہہ رہا ہے، یا عبادی انی لم اخلقکم لأستكثر بكم من قلة، اے میرے بندو، دنیا میں میری مخلوقات کوئی کم نہیں تھی کہ میں تمہیں پیدا کر کے اپنی مخلوقات کو بڑھاتا، میں تمہیں پیدا کر کے اپنی مخلوقات کو بڑھاتا، میری مخلوقات کوئی کم نہیں تھی، میری مخلوقات سے دنیا بھری پڑی ہے، زمین، آسمان، سورج، ستارے، سیارے، ہر جگہ میری مخلوقات ہیں، اور میری مخلوقات کا کوئی اندازہ نہیں، تم شمار بھی نہیں کر سکتے ہو میری مخلوقات کو، لیکن میں نے تمہیں کس لیے بنایا ہے؟ مخلوقات میں بڑھوتری کے لیے نہیں بنایا، لأستكثر بكم من قلة، لم أخلقكم لأستكثر بكم من قلة، اور دوسری بات یہ، ولا لأستأنس بكم من وحشة، اور اے میرے بندو، میں نے تمہیں اس لیے بھی نہیں بنایا، لأستأنس بكم من وحشة، کہ دنیا کے اندر میرا جی نہیں لگتا تھا، میں گھبرا جاتا تھا، میں تنہا تھا، میں اکیلا تھا، اور مجھے ڈر لگتا تھا کہ کوئی مجھے کھا لے، کوئی مجھے
گھرالے ایسا بھی ایسی بھی کوئی بات نہیں. ولالی استانی سب من بخشا, دنیا میں میں وحشت کھا جاؤں, تمہیں پیدا کر کے جو ہے میں اپنی وحشت دور کرتا, اے میرے بندو ایسی بھی کوئی بات نہیں ہے. ولالی استانی سب من بخشا, اور اے میرے بندو ایسی وحشت کی کوئی بات نہیں ہے کہ میں تمہیں پیدا کر کے اپنی وحشت کو دور کرتا. ولالی استعین بکم علی امر قد عجزت عنہ, اور اے میرے بندو میں نے تمہیں اس لیے بھی نہیں بنایا کہ میں کسی کام سے تنگ آ چکا تھا, میرا کوئی کام نہیں ہو رہا تھا. مثال کے طور پر میں نے آسمانوں کا لیٹر ڈالنا تھا اور تم کو پیدا کر کے میں اپنے آسمان کا لیٹر ڈلواتا, میں نے زمین بنانی تھی تو اس میں پہاڑ گاڑنے کے لیے تم کو پیدا کرتا. اللہ کہتا ہے ولالی استعین بکم علی امر قد عجزت عنہ, اے میرے بندو میں نے تمہیں اس لیے نہیں بنایا ہے کہ میں کسی کام سے تنگ آ چکا تھا یا کوئی کام مجھ سے نہیں ہو رہا تھا یا مجھے مزدوروں کی ضرورت تھی تو تمہیں پیدا کر کے اپنے مزدور پر اپنا مزدور بناتا, تمہیں پیدا کر کے میں اپنا دنیا میں جی لگاتا, تمہیں پیدا کر کے میں دنیا میں بہلتا اور مہکتا, ایسی کوئی بات نہیں. تو اللہ تبارک و تعالیٰ سے پوچھنے والے نے پوچھا, اے اللہ پھر تو نے ہمیں پیدا کیوں کیا, اگر یہ تیری غرض نہیں تھی, یہ تیرا مقصد نہیں تھا تو یا اللہ ہمیں پیدا کیوں کیا؟ تو اللہ تبارک و تعالیٰ آگے ارشاد فرماتے ہیں, انما خلقتکم لتعبدونی طویلا, اے میرے بندو میں نے تمہیں اس لیے پیدا کیا ہے, لتعبدونی طویلا, تاکہ تم لمبی لمبی عبادت میرے لیے کرو, وتذکرونی کثیرا, اور میرا بہت زیادہ ذکر کیا کرو. اور اسی طرح کا کوئی ذکر نہیں کہ جماعت کا ٹائم بھی قریب ہے اور اس وقت لوگ آ رہے ہیں. دوستوں اور بزرگوں, اللہ تبارک و تعالیٰ نے کتنا بڑا احسان ہمارے ساتھ کیا ہے کہ دنیا کی زندگی دی ہے, دولت دی ہے, ثروت دی ہے, جہاں دی ہے, منصبہ دیا ہے, جاہو جلال دیا ہے, نوکری دی ہے اور سب کچھ دیا ہے, اور اس کے باوجود ہمارے اللہ کا مطالبہ ہم سے تھا کہ میرے پاس آؤ, میری طرف آؤ, یا ایتھا النفس المطمئنہ, اے میرے بندو میرے پاس آؤ, ارجعی الی ربک راضیہ مرضیہ, میرے پاس آؤ, ساری کامیابیاں میرے پاس ہیں. آج کے دنیا کے انسان نے, آج کے مسلمان نے, یہ آیت اللہ تبارک و تعالیٰ نے کافروں کے لیے بولی تھی قرآن کے اندر, کہ یعلمون ظاہرا من الحیات الدنیا وهم عن الآخرة هم غافلون, کہ یہ کافر لوگ, یہ غیر لوگ دنیا کے ظاہر کو دیکھتے ہیں, اندر کو نہیں دیکھتے. دنیا کی ظاہر کو دیکھتے ہیں, اس کی ٹائلوں کو دیکھتے ہیں, اس کے رنگ کو دیکھتے ہیں, اس کی زیب و زینت کو دیکھتے ہیں, اس کے باہر کو دیکھتے ہیں, حالانکہ یہ باہر کیا ہے, متاع قلیل ثم مآواهم جہنم, یہ بہت تھوڑا سا سامان ہے, یہ بہت تھوڑا سا متاع ہے. اسی دنیا کے پیچھے آج ہم سب لگے ہوئے ہیں, جس دنیا کے بارے میں میرے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے, الدنیا لا تساوی جناح بعوض, یہ دنیا مچھر کے پر کے برابر نہیں ہے, لا تساوی جناح بعوضۃ, یہ دنیا مچھر کے پر کے برابر نہیں ہے, یہ مکڑی کے جالے کے برابر نہیں ہے, یہ دنیا عارضی جگہ ہے, یہ دنیا امتحان کی جگہ ہے, یہ دنیا ابتلا کی جگہ ہے, یہ دنیا آزمائش کی جگہ ہے, یہ دنیا آرام کی جگہ نہیں, یہ دنیا آرام طلبی کی جگہ نہیں, جسے ہمیں آرام طلبی سمجھا ہوا ہے. دوستو اور بزرگو, یہ تو کافروں کے لیے اللہ تبارک و تعالیٰ نے دنیا کو اچھی جگہ بنایا ہے, ہمارے لیے تو آخرت اچھی جگہ ہے, ہمارے لیے تو جنت اچھی جگہ ہے. اللہ کے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے تو فرمایا, الدنیا سجن المومن و جنت الکافر, دنیا مومن کے لیے قید خانہ ہے اور کافر کے لیے جنت ہے. دنیا مومن کے لیے اچھی چیز نہیں ہے, دنیا کافر کے لیے اچھی چیز ہے. دنیا مومن کے لیے اس اعتبار سے اچھی چیز ہے کہ وہ اس دنیا کی زندگی کے اندر رہ کر کے اللہ تبارک و تعالیٰ کو راضی کر لے, تب جا کر کے یہ دنیا اس کے لیے اچھی ہے. اگر ایک انسان اس دنیا کی زندگی کے اندر اپنے رب کو راضی نہیں کرتا, اپنے رسول کی نہیں مانتا, اپنی شریعت پہ نہیں چلتا, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے لائے ہوئے قرآن پہ نہیں چلتا, تو ایسا انسان ناکام انسان ہے. ایسے انسان کے لیے کہا گیا ہے کہ علمونا ظاہرا من الحیات الدنیا وهم عن الآخرة هم غافلون, کہ وہ دنیا کی زندگی کے ظاہر کو دیکھتے ہیں اور آخرت سے غافل ہیں. اور ہمارا بھی آج یہی اسلوب ہے, ہمارا بھی آج یہی طریقہ ہے, ہمارا بھی آج یہی نظریہ ہے کہ ہم دنیا کی زندگی کے ظاہر کو دیکھتے ہیں, ہم اس کے پینٹ کو دیکھتے ہیں, ہم کپڑوں کو دیکھتے ہیں, ہم رنگ رلیوں کو دیکھتے ہیں, ہم ٹائلوں کو دیکھتے ہیں, ہم دنیا کی زندگی کے ظاہر کو دیکھتے ہیں, اس کے اندر کیا چھپا ہے, وہ چھپا ہوا ہے, ان ٹائلوں کے پیچھے کیا ہے, اس لباس کے پیچھے کیا ہے, اس لگائی ہوئی کریم کے پیچھے کیا ہے,
یہاں پیچھے کیا چھپا ہوا ہے، اس کے ماں والا کو ہم نہیں دیکھتے، اس کے بیک گراؤنڈ کو ہم نہیں دیکھتے کہ اس کے پیچھے چھپا ہوا کیا ہے، اس کے پیچھے چھپا ہوا کیا ہے. اللہ سے سنو، میری نہیں سنو، اللہ کی سنو، اللہ کے قرآن کی سنو. اس دنیا کا کیا ہے؟ اللہ کہتا ہے اعلموا انما الحیاۃ الدنیا لعب ولهو وزینۃ وتفاخر بینکم وتکاثر فی الاموال والاولاد کمثل غیث اعجب الکفار نباته ثم یہیج فتراه مصفرا. سنو سنو، یہ دنیا کی زندگی کیا ہے؟ انما الحیاۃ الدنیا، یہ دنیا کی زندگی کیا ہے؟ لعب، یہ کھیل ہے، ولهو اور تماشا ہے. یہ دنیا کی زندگی کیا ہے؟ اللہ بنانے والا اسے کہہ رہا ہے. بنانے والا تو زیادہ جانتا ہے نا پر اپنی بنائی ہوئی چیز کو کہ اس کی کتنی گارنٹی ہے، اس کی کتنی وارنٹی ہے، اس کو کتنا ٹائم نکلے گا. جوتا بنانے والا جوتا کو جوتے کا جوتے بنانے والے کو جوتے کا پتا ہوتا ہے میں نے کس حساب کا بنایا ہے، کتنا وقت کاٹے گا، اتنی وہ گارنٹی اب لکھتا ہے اس کی. اسی طریقے سے کوئی بھی انسان کوئی بھی چیز بنائے، کوئی کمپیوٹر بناتا ہے، کوئی کھڑکی بناتا ہے، کوئی دروازہ بناتا ہے، کوئی کیا بناتا ہے، ہر انسان کو اپنی بنائی ہوئی چیز کا علم ہوتا ہے. اور ادھر بنانے والا، دنیا کا بنانے والا خود کہتا ہے، کیا کہتا ہے؟ انما الحیاۃ الدنیا لعب، یہ کھیل ہے، ولہو یہ تماشا ہے، یہ کھیل اور تماشا ہے. جس دنیا کی زندگی کو آج کے مسلمان نے سب کچھ سمجھا ہوا ہے، جس دولت کو آج کے مسلمان نے سب کچھ سمجھا ہوا ہے، جس ثروت کو، جس منصب کو، جس نوکری کو، جس حشمت کو، جس جاہ اور جلال کو، جس دبدبے کو اور جس شان اور شوکت کو آج کے مسلمان نے اپنی زندگی کا سب کچھ سمجھ لیا ہے، اللہ اسی دنیا کو کہہ رہا ہے. میرے رب کی قسم، میرا اللہ کہہ رہا ہے، قرآن کے 27واں پارہ کہہ رہا ہے انما الحیاۃ الدنیا لعب، دنیا کی زندگی کھیل ہے، ولہو یہ تماشا ہے. جیسے تم سٹیڈیم میں جاتے ہو اور وہاں کچھ لوگ کھیلتے ہیں، وہاں 11 کھلاڑی کھیلتے ہیں اور تم ان کا تماشا دیکھتے ہو، ایسے ہی یہ دنیا بھی میں نے تماشا دیکھنے کے لیے بنائی ہے. یہ دنیا تماشا گاہ ہے، یہ امتحان کی جگہ ہے مسلمانوں کے لیے، یہاں تماشا دیکھنے کے لیے نہیں آئے ہیں. تو یہ دنیا تماشا بنائی ہے اللہ تبارک و تعالی نے. انما الحیاۃ الدنیا لعب ولہو وزینت، اور یہ ایک دوسرے پر زینت ہے. وتفاخر بینکم، اور آپس میں فخر کرنا ہے، ہم اس کو، اس کا اتنا بڑا مکان ہے، اس کا اتنا بڑا مکان ہے، اس کی اتنی بڑی بلڈنگ ہے، اس کی اتنی بڑی بلڈنگ ہے، اس کا یہ ہے، اس کا دبدبا ہے، اس کی نوکری ہے، فلانا ڈی سی ہے، فلانا تحصیلدار ہے، فلانا ایس ایچ او ہے. دوستو اور بزرگو، اللہ یہ کہہ رہا ہے وتفاخر بینکم، یہ صرف آپس میں ایک دوسرے پر فخر کرنا ہے. وتکاثر فی الاموال والاولاد، اور یہ زیادتی دکھانی ہے ایک دوسرے کو مال اور اولاد میں. وتکاثر فی الاموال والاولاد کمثل غیث اعجب الکفار نباته ثم یہیج فتراه مصفرا وفی الآخرۃ عذاب شدید. ایک دن آئے گا اور کیا ہوگا؟ جب تیری آنکھ کھلے گی. حضرت علی رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں الناس نامن، سارے لوگ سوئے ہوئے ہیں، اذا ماتوا ایقظوا، جب مر جائیں گے تب جاگ جائیں گے، جب مر جائیں گے تب جاگ جائیں گے. تو جب یہ دنیا کی زندگی کی آنکھ ہماری ختم ہو جائے گی، جب دنیا کی آنکھ ہمیں بند ہو جائے گی اور آخرت کی آنکھ اللہ کھولے گا، بصارت کی نگاہیں کھلے گی، بصیرت کی نگاہیں کھلے گی، اس وقت ہمیں پتہ چلے گا دنیا کی حقیقت کیا تھی اور آخرت کی حقیقت کیا تھی، دنیا ہمارے لیے کیا ہے اور آخرت ہمارے لیے کیا ہے. لہذا دوستوں اور بزرگوں، آج ہم نے جس دنیا کو ہم نے سب کچھ اپنا حقیقی مطلب سمجھا ہوا ہے، جس کے پیچھے ہم اپنی جان کھپا رہے ہیں، جس کے پیچھے ہم اپنا دماغ کھپا رہے ہیں، جس کے پیچھے ہم اپنی زندگی لگا رہے ہیں، اس دنیا سے لوٹ کر کے آخرت کی طرف آ جاؤ، اس دنیا سے لوٹ کر کے اللہ اور اس کے رسول کی طرف آ جاؤ، جہاں کامیابی ہے، جہاں کامرانی ہے. اتنا دنیا کے پیچھے لگے ہوئے ہیں، اتنا دنیا کے پیچھے لگے ہوئے ہیں کہ نمازوں کا خیال نہیں، جمعہ کا خیال نہیں. نمازوں کا تو اور دور کی بات، جمعہ جو حج المساکین جسے کہا گیا ہے، یہ جمعہ کا بھی خیال نہیں. اور یہ جمعہ کے لیے بھی ہم اتنا دیر سے آئیں. دوستو اور بزرگو، آخر ہم نے اللہ کو بھی تو جواب دینا ہے، آخر رسول اللہ کو بھی قیامت کے دن جواب دینا ہے، آخر ہمیں اللہ کے سامنے بھی پیش ہونا ہے، اللہ کے سامنے بھی کسی دن ہم نے کھڑا ہونا ہے، اللہ کے سامنے بھی جواب دہی ہے، اللہ کو بھی ہم نے منہ دکھانا ہے. لہٰذا ان دنیا کی رنگ رلیوں سے،
نکل کر کے ہم آخرت کی طرف آ جائیں, اور جتنا آخرت کی طرف آ جائیں گے اتنا زیادہ ہماری عزت ہوگی. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جئتکم بکرامت الدنیا والآخرہ, اے دنیا کے انسانوں میں تمہارے پاس دنیا کی عزت لے کر آیا ہوں اور آخرت کی عزت لے کر آیا ہوں. لہذا اگر کوئی انسان کامیابی چاہتا ہے تو کامیابی کا واحد راستہ ہے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے راستے سے لے کر راستے کو کے اوپر چل کر کے ہمیں اللہ تک پہنچنا ہے. کیونکہ اللہ نے فرمایا ہے قل ان کنتم تحبون اللہ فاتبعونی, اگر تم اللہ تک پہنچنا چاہتے ہو تو نبی والا راستہ اختیار کرو, اسی راستے سے تم چل کر کے اللہ تک پہنچ سکتے ہو اگر تم نے اللہ کو پکڑنا ہے. لہذا اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں کہنے سننے سے زیادہ عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور ہماری قربانیوں کو اللہ تبارک و تعالیٰ قبول فرمائے. آمین.